निडर था, जर्नैल था, ताजिर भी था और अपने इलाके अपने कबीले का सरदार था। सहाबा कराम ने गिरफ़्तार कर लिया, पकड़कर मस्जिद नबी में लाया गया और मस्जिद नबी के सुतून के साथ बांध दिया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं, देखते हैं कि खूबसूरत नौजवान, खूबसूरत चेहरा, लंबा कद, तवाना जिस्म, उभरा हुआ सीना, अकड़ी हुई गर्दन, हसीन नौजवान मस्जिद नबी के सुतून के साथ बंधा हुआ है। अल्लाह के रसूल सहाबा कराम से पूछते हैं कि क्या तुम्हें मालूम है, क्या तुम जानते हो कि तुम किसको पकड़ कर लाए हो? सहाबा कराम इस बात से नावाकिफ़ थे, उनको मालूम नहीं था कि ये कौन है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये समामा बिन आसाल है, यमामा का बादशाह, यमामा कबीले का सरदार, समामा बिन आसाल। आप समामा से पूछते हैं कि सुनाओ समामा, कैसी गिरफ्तारी रही? समामा कहते हैं कि गिरफ़्तार करके मुझसे पूछते हो कि कैसा रहा। फिर आप पूछते हैं कि क्या मेरे सहाबा कराम ने आपको कोई तकलीफ़ या कोई अज़ियत तो नहीं पहुँचाई? समामा फरमाते हैं कि अगर ये मुझे मुसीबत देंगे तो भी मुझे कोई परवाह नहीं, और अगर तुम्हारी तरफ से मुझे कोई रहमत मिले या सुकून मिले तो भी मुझे कोई परवाह नहीं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पास खड़े होते हैं। पास खड़े होने के साथ साथ वो ये सारी बातें सुन रहे होते हैं। आप सुनने के बाद पेशानी में आपकी सिलवट आ जाती हैं, गुस्से से लाल पीले हो जाते हैं, अपनी तलवार को यूं करके म्यान से निकालते हैं। ऐ अल्लाह के रसूल, मुझे हुक्म दें, अभी इसकी गर्दन उड़ा देता हूँ मैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, नहीं उमर, अपनी तलवार को अपने म्यान में रखो और हौसला रखो। हज़रत तमामा ये चीज़ देखते हैं, ये उनका मिजाज देखते हैं तो ये भी तुंद मिजाज होते हैं। इनकी गर्दन अकड़ी हुई है, आँखें उठी हुई हैं, यूँ करके देख रहे हैं। ये भी तुंद मिजाज और बहुत तेज़ मिजाज के होते हैं। ये कहते हैं कि इन तमनुन तमनुन दादमिन, इन तख्तुल तख्तुल दादमिन। तमामा बिन आसाल कहते हैं, इन तख्तुल तख्तुल दादमिन व इन तमनुन तमनुन अला शाकिरा। अगर तुम मुझे कत्ल करोगे तो मेरा बदला लेने वाला कोई ना कोई ज़रूर होगा। क्योंकि ये जो तमामा बिन आसाल थे, इनका तुंद मिजाज था, तेज़ मिजाज था, अकड़ा हुआ मिजाज और ज़िद्दी मिजाज था, अना परस्त था। तो जैसा इंसान होता है वैसे ही अपने लश्कर की और अपने नीचे के लोगों की वैसी ही तरबियत करता है। इस बेस पर तमामा बिन आसाल ने ये बात की कि इन तख्तुल तख्तुल दादमिन, अगर तुम मुझे कत्ल करोगे ना तो मेरे कत्ल करने वाले बहुत सारे लोग हैं। व इन तमनुन तमनुन अला शाकिरा, और अगर तुम मुझे माफ़ कर दोगे, मुझे छोड़ दोगे, तो इस बात का शुक्रिया अदा मैं और मेरे लोग तुम्हारा बहुत अच्छे तरीके से करेंगे, बहुत अच्छे तरीके से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात सुनते हैं, बस इस बात के सुनने के बाद आप चले जाते हैं। आप घर चले जाते हैं और सहाबा कराम को कहते हैं कि जो मेरी ऊँटनी है ना, मेरी ऊँटनी का जो दूध है ना, वो समामा को रोज़ाना पिलाया जाए। जब तक समामा हमारी कस्टडी में है, समामा को खिदमत उसकी अच्छी की जाए और उसको दूध भी मेरी ऊँटनी का पिलाया जाए। अगले दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर मस्जिद नबी में तशरीफ़ लाते हैं। कहते हैं, सुनाओ समामा कैसे हो? समामा फिर वही बात दोहराते हैं कि इन तख्तुल तख्तुल दादमिन व इन तमनुन तमनुन अला शाकिरा। अगर तुम मुझे कत्ल कर दोगे तो मेरा बदला लेने वाले मेरे पीछे से बहुत सारे लोग हैं, और अगर तुम मुझे माफ़ कर दोगे, मुझे छोड़ दोगे, तो मैं तुम्हारा शुक्रिया बहुत अच्छे तरीके से अदा करूँगा। आप ये बात सुनते हैं, मुस्कुराते हैं और चले जाते हैं, और हैरान होते हैं कि समामा कितने तेज़ और तुंद मिजाज का है, अकड़ी मिजाज का, अकड़ा हुआ है। फिर आप चले जाते हैं। फिर तीसरे दिन आप आते हैं। आप तीसरे दिन आने के बाद फिर समामा से पूछते हैं, हाँ समामा सुनाओ कैसा रहा आज का दिन, कल का दिन? आप फिर वही बात करते हैं। समामा फिर वही बात करता है, इन तख्तुल तख्तुल दादमिन व इन तमनुन तमनुन अला शाकिरा। अगर तुम मुझे कत्ल कर दोगे तो मेरा कत्ल का बदला लेने वाले लोग बहुत सारे हैं। आपकी अकड़ नहीं गई। तीसरे दिन भी यही बात की। एक ऐसा हुक्मरान, अपने इलाके का, अपने शहर का, मक्का मदीना का हुक्मरान, उस हुक्मरान के सामने एक कबीले का सरदार कह रहा है कि अगर तुम मुझे छोड़ दोगे तो तुम्हारा शुक्रिया अच्छे से अदा करूँगा, और अगर तुम मुझे मार दोगे, कत्ल कर दोगे, तो फिर मेरा कत्ल का जो बदला है ना, वो लेने वाले बहुत सारे लोग हैं, छोड़ेंगे तुम्हें भी नहीं। ये बात कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं कि समामा का वही मिजाज है, सब कुछ वही है, ये बदल नहीं रहा। आपने तीसरे दिन सहाबा कराम से कहा कि समामा को छोड़ दो, जाने दो। दरअसल हज़रत ये जो तमामा है, तमामा बिन आसाल थे, ये शुरू से ही मुसलमानों से और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नफ़रत करते थे। ये कहते थे कि मैंने मिस्र फिरा, यूनान फिरा, रूम फिरा, ईरान फिरा, सब कुछ फिरा, लेकिन मुझे मक्का और ये जो मदीना है ना,
اس جیسے برا شہر مجھے کوئی بھی نہیں لگتا. یہ اسلام قبول کرنے سے پہلے کی بات ہے. اور کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ کا چہرہ ہے نا، جو تیرا چہرہ ہے، اس چہرے سے مجھے اتنی نفرت ہے کہ دنیا کے اس چہرے سے زیادہ مجھے کسی سے بھی نفرت نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جو توہین آمیز جو رویہ ہے وہ دیکھتے ہیں، اور اس کی اکڑ دیکھتے ہیں، ضد دیکھتے ہیں. آپ اپنی خوش اخلاقی سے اس کو برداشت کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اے میرے اصحاب ثمامہ کو جانے دو، واپس جانے دو، ثمامہ بن اثال کو چھوڑ دو. اب یہاں سے شروع ہوتی ہے ایک کہانی جس نے حضرت ثمامہ بن اثال کے دل کو بدلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ تعالیٰ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے نہیں کہا کسی شخص پر، کسی صحابی پر. آپ دیکھیں کہ حضرت ثمامہ جو ہیں وہ مسجد نبوی سے آزاد ہو گئے اور چلے گئے. جا رہے ہیں لیکن دل ڈگمگا رہا ہے. سوچ رہے ہیں کہ میں ایسے لوگوں کے درمیان 3 دن سے بندہ رہا جنہوں نے مجھے ہاتھ تک نہیں لگایا، اف تک نہیں کہا، میری خدمت اچھے سے کی، مجھے کھانا اچھا دیا، مجھے وہی دیا جو خود کھا رہے ہیں، اور ویسا ہی سلوک رکھا جیسے اپنے دوسرے اصحاب کے ساتھ سلوک رکھ رہے ہیں. حضرت ثمامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ رویہ دیکھ کر 3 دن کا جو رویہ تھا، دیکھا کہ صحابہ کرام کیسے آپس میں بیٹھ رہے ہیں، اپنے پیٹ سے زیادہ دوسرے کی پیٹ کی پرواہ کر رہے ہیں، اپنی دولت کو اپنے اوپر خرچ کرنے سے زیادہ دوسرے کے اوپر خرچ کرنے کو ترجیح دے رہے ہیں. یہ کیسے لوگ ہیں؟ حضرت ثمامہ بن اثال یہ دیکھ رہے ہیں. یہ دیکھنے کے بعد جب وہ مسجد نبوی سے چھٹ کر چلے گئے نا، آگے جاتے ہیں دل ڈگمگا رہا ہے. قدم آگے جا رہے ہیں لیکن دل پیچھے کو آ رہا ہے. جو قدم ہے نا وہ آگے جا رہے ہیں لیکن جو دل ہے وہ پیچھے کو آ رہا ہے. آپ جاتے ہیں ایک باغ کے اندر کنواں دیکھتے ہیں، کنویں کے اندر غسل کرتے ہیں، اپنے کپڑے دھوتے ہیں، پاک صاف ہو کے واپس آتے ہیں مسجد نبوی کی طرف. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑتی ہے ثمامہ پر. ثمامہ کہتے ہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اے اللہ کے رسول، میں واپس آ گیا ہوں، میرا دل واپس آ گیا ہے، آگے نہیں جا رہا تھا. اللہ کے رسول اور صحابہ کرام خوش ہو گئے. حضرت ثمامہ کہتے ہیں اب یہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن چکی ہیں، اسلام قبول کر لیا ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول مجھے اجازت دیں، مجھے اپنا عمرہ کمپلیٹ کرنے دیں، مکمل کرنے دیں. صحابہ کرام حضرت ثمامہ کو اس وقت پکڑتے ہیں جب یہ عمرہ کرنے جاتے ہیں. جاہلیت کے دور میں بھی عمرہ ہوتا تھا. فرق یہ تھا کہ اس وقت وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے اور بتوں پر اپنی قربانی چڑھاتے تھے. اب عمرے کی نوعیت بدل چکی ہے. حضرت ثمامہ کہتے ہیں اللہ کے رسول مجھے اجازت دیں، میں اپنا عمرہ مکمل کر لوں. آپ عمرہ جاتے ہیں، مکمل کرتے ہیں، اور مکمل کرنے کے بعد اپنے قبیلے میں جاتے ہیں اور قبیلے والوں کو بدلے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ تھے صحابہ کرام کا رویہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ. قرآن مجید میں اس کے متعلق یہ آیا ہے کہ لا اکراہ فی الدین. آپ دین میں کسی کے ساتھ بھی زبر اور زبردستی، جبر اور زور نہیں کر سکتے. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے رسول، اے محمد، آپ کسی کو ہدایت نہیں دے سکتے. ایک اور مقام پر فرمایا وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. اگر تمہارا مزاج تند رہا، تم میں اکڑ رہی، تم میں ضد رہی، تم انا پرست رہے، تم تند مزاج رہے، تم غصے والے رہے، تم جذباتی رہے، لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو پھر تمہارے پاس کوئی بھی نہیں آئے گا. تمہارا کردار دیکھ کر تم سے دور بھاگیں گے لوگ. وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرٌ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرٍ. آپ کو جو نصیحت کرنی ہے، جو پیغام دینا ہے، جو بھی بات کرنی ہے نا، اپنے اخلاق سے، اپنے کردار سے، اپنے فعل سے اچھے طریقے سے کریں. لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرٍ. آپ اس پر نگران نہ بنیں، اس پر زور زبردستی نہ کریں، اس پر جبر نہ کریں. اور جب آپ نرم مزاج ہو جاتے ہیں، آپ کا لہجہ اچھا ہوتا ہے، آپ کا اخلاق اچھا ہوتا ہے، آپ کا کردار اچھا ہوتا ہے، آپ کے اعمال اچھے ہوتے ہیں، آپ کے افعال اچھے ہوتے ہیں، تو پھر ثمامہ بن اثال جیسے لوگ ثمامہ بن اثال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن جاتے ہیں. صعصع بن ناجیہ جیسے لوگ صعصع بن ناجیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن جاتے ہیں. یہ ہوتی ہے برکات اور ثمر اچھے اخلاق کی، اچھے کردار کی. یہ جو واقعہ تھا یہ ثمامہ بن اثال کے اسلام قبول کرنے کا واقعہ تھا. آپ دیکھیں کہ ایک سردار کتنی آسانی سے اسلام قبول کر لیتا ہے صرف 3 دنوں میں. 3 دن کے اندر اندر ایک ایسا انسان جس کا مزاج تند، جس کے مزاج میں ترشی،
جو اکڑ مزاج ضدی اپنے قبیلے کا سردار اور خوبصورت نوجوان، ساری حکمرانی کی خوبیاں اس بندے میں موجود تھیں۔ 3 دن کے اندر صحابہ کرام کا رویہ اور اللہ کے رسول کا رویہ دیکھ کر وہ مسلمان ہو جاتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ہمیں چاہیے، ہمیں اپنا اخلاق درست کرنا چاہیے، ہمیں اپنا کردار درست کرنا چاہیے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بہت اچھے کردار کے حامل تھے، تند مزاج تھے، لیکن تب تھے جہاں پر اسلام کی بات آتی تھی، اور اتنے خوش اخلاق اور اچھے مزاج کے تھے کہ اپنی دولت، اپنی بھوک، اپنی روزی روٹی، اپنی بیویاں، اپنے بچے تک قربان کر دیتے تھے رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین۔ اللہم اجعلنی منہم، اللہم اجعلنی منہم، اللہم اجعلنی منہم۔